हम अब बात करने जा रहे हैं एक ऐसे सिंगर की जिनसे हमने अपना सारा टीन एज उनके गानों को सुनते सुनते गुजारा। आई एम टॉकिंग अबाउट रहीम शाह। और उनका एक नया गाना अभी आया है जो कि बड़ा फेमस हो रहा है, लोग उसको सुन भी रहे हैं और ख़ास करके मेरे ख्याल में उससे एक इमोशनल अटैचमेंट भी लोगों की बनती चली जा रही है। रिसेंटली ये गाना रिलीज़ हुआ है, गाने के बोल हैं एक नया घर हमें मिल गया और इस गाने ने धूम मचाई हुई है। एंड आई थिंक बहुत ही इमोशनल सॉन्ग है जब आप इस सॉन्ग को सुनते हैं। एंड मेरे ख्याल में अगर आप पेरेंट्स के साथ सुन रहे हैं तो थोड़ा सा ओवरवेलमिंग भी है आपके लिए। बुज़ुर्गों के एहसासात और बड़ी खूबसूरती से पेश किए हैं और इस दिल को छू देने वाली ख़ास बात यह है कि इसके बोल पाकिस्तान के नामवर लिखारी अनवर मकसूद ने तहरीर किए हैं, जबकि इसकी धुन मारूफ मौसीक़ार अरशद महमूद ने तरतीब की है। इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, अगर हम थोड़ा सा सुना सकें इसको ताकि सुनने वाले भी देखने वाले भी महसूस कर सकें कि ये किस हवाले से है, तो प्लीज़। तो चले, हमारी खुशकिस्मती कि हमारे साथ मौजूद हैं रहीम शाह खुद। उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि उनको क्या कंपेल किस इमोशन ने किया इस बारे में गाना गाने के लिए भी, और ख़ास करके अनवर मकसूद साहब ने इसे लिखा है तो ये उनके लिए कैसा एक्सपीरियंस रहा है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। गाना रिलीज़ हो गया है, हमने गाना सुना, बड़ा जज्बाती किस्म का ये गाना है, ओल्ड एज होम के हवाले से है। ईद के मौके पर ऐसा गाना बनाया है, क्या ख्याल था इस गाने को रिलीज़ करने से पहले कि ईद पर ये रिलीज़ करना है? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो वालेकुम भैया अस्सलाम। पहली बार आपके देखने वालों को और सुनने वालों को मेरा सलाम वालेकुम और अस्सलाम। आने वाली बकरा ईद बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक। ये बेसिकली गाना नहीं है, ये एक आवाज़ है उन लोगों की कि जिन्होंने सारी ज़िंदगी आवाज़ दी, चलना सिखाया, बेशक। ओढ़ना सिखाया, बिछोना सिखाया, बोलना सिखाया और अपनी ज़िंदगी के 20, 25, 30, 40 साल उन लोगों के लगाए जो उनसे पैदा थे। अब जब उनका टाइम आया कि उनकी तवज्जो अगर वो उनको मिलती तो उन्होंने क्या किया कि उनको छोड़ दी। तो इस बीच में मेरे दोस्त हैं, बड़े भाई हैं, इकबाल शाह साहब, उन्होंने बेड़ा उठाया कि नहीं, मैं कुछ भी हो जाए, क्योंकि उनके अपने वालिद वालिदा दोनों दुनिया से रुखसत हो गए, तो उन्होंने कहा नहीं यार, मैं रखूंगा इनको ताकि ये मेरे साथ, मेरे माँ बाप हमेशा रहें। अल्लाह ने दो लिए, तो उन्होंने कहा कि मैंने घर बनाना है, जिसे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं ओल्ड एज होम ना। जी। तो ये सफेद पोश घर इसका नाम है। तो जब उन्होंने ये गैरत की तो फिर हम भी तो थोड़े से शर्म हमें भी आ गई। तो इस बीच में अनवर मकसूद साहब आ गए, फिर अयाज खान आ गए। तो बैठे बैठे इन्होंने कहा देखो रहीम, तुम तो ईद तो कुछ करते भी नहीं हो, कुछ नहीं होता है, तो क्यों ना मैंने ये तराना है जो इकबाल भाई ने मुझे बताया। तो मैंने जब देखा तो मैंने कहा यार, मैं चाहता था मैं उसको कंपोज कर दूं, लेकिन मेरा मन नहीं कर रहा था। मैंने कहा ये मैं अरशद महमूद साहब से ही करवाया है। अनवर भाई ने मुझे कहा रहीम, उनकी एज भी 70 अबव है। तो जी मैंने हाँ। कहा 70 अबव लोगों को मैंने कहा अनवर भाई समझ सकते हैं और अरशद भाई समझ सकते हैं बेहतरीन तरीके से। तो वो गाना उन्होंने कंपोज किया, अनवर मकसूद साहब ने लिखा वो गीत तराना सॉरी, और वो मैंने पढ़ा। और अल्लाह करे कि ये अल्लाह ताला अपने दरबार में कबूल मंजूर करे इसको, और इसका फ़ायदा सिर्फ और सिर्फ हमने इसलिए किया है। ये अगर मेरी आवाज़ किसी को पसंद है, या अनवर मकसूद साहब की शायरी किसी को पसंद है, उनका लिखना किसी को पसंद है, या अरशद महमूद साहब का म्यूज़िक किसी को पसंद है, कंपोजिशन पसंद है, तो बिल्कुल। वो उसको पसंद करें। और इसका सिर्फ इस सफ़ेद पोश घर के अंदर जो हमारे माँ बाप यानी हमारे बुजुर्ग जो आए हैं, उनका कुछ भला हो सके, बस ये मेरी बिल्कुल ख्वाहिश थी इस ईद पे बिल्कुल ये रहीम करना। साहब। अच्छा रहीम शाह, ये बताइए कि क्या समझते हैं हमारे माशरे में जो बुज़ुर्ग हैं, नज़रअंदाज उन्हें किया जाता है, माशरे में लोग अपने बुज़ुर्गों से दूर होते जा रहे हैं, आपके अपना पर्सनल एक्सपीरियंस कैसा रहा है? ये मैं आपकी बात बताऊं, ये सफेद पोश घर बना इसलिए कि लोग कदर नहीं कर रहे। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये है कि औलाद अपने माँ बाप को दुत्कारेगी, भगाएगी कि हट जाए हमसे। लेकिन चूंकि अब तक ऐसे लोग जिंदा है दुनिया में कि जिन्होंने हलाल की रोजी कमाई है, और वो मेरे ख्याल में ये सफेद पोश घर के अंदर जो लोग मदद कर रहे हैं ना, मैं आपको सच्ची बात बताऊं, ज्यादातर लोग ऐसे हैं जिनके अपने माँ बाप नहीं है। शायद वो अल्लाहु देखो, अकबर। आप माँ बाप की खिदमत कभी पूरी नहीं कर सकते, लेकिन जो लोग मदद कर रहे हैं, अभी लाजी बात है, मुखैर हजरात हैं सारे, जी। जैसे इकबाल शाह साहब हो गए, अनवर मकसूद साहब हो गए, मैं भी ज़कात खैरात नहीं ले सकता, किसी से खा नहीं सकता, अयाज भाई हो गए, ऐसे और बिजनेसमैन हैं, इसमें बैंक्स हो गए, वो लोग मदद कर रहे हैं। लेकिन ये लोग उस वक्त तक मदद नहीं कर सकते, क्योंकि ये चीज़ होनी ही है कि लोगों ने अपने बच्चों ने अपने माँ बाप को निकालना है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। लेकिन हम इतना कर सकते हैं कि जब तक हम जिंदा हैं, उन लोगों को हम रोड पे रहने ना दें। बिल्कुल
تو یہ میں نے اس طرح درد والا بھی نہیں گایا ہے، بس ہلکا میٹھا سا جیسے رومانس، ہلکا سا جیسے ماں باپ سے کرتے ہیں، آپ بوڑھے ماں باپ سے کرتے ہیں، کیونکہ بوڑھے ماں باپ کی مثال ایسے ہے کہ جیسے ہم بچپن میں ان کی اولاد تھی، بے شک ہمیں نہلانا بلانا چلنا سکھانا بولنا سکھانا، تو یہ عمر بھی بچوں جیسی ہو جاتی ہے. اگر اس عمر میں آپ نے چھوڑ دیا تو آخرت میں بھائی آپ کا کچھ بھی نہیں. تو بالکل. میں صرف ایک بات ضرور کہوں گا بھائی آپ کے چینل کی توجہ سے، کہ جو بھی مخیر حضرات ہیں، میرا اپنا ذاتی کہنا یہ ہے کہ آپ آئیں ایک بار وزٹ ضرور کیجیے گا، آپ کو ایسے ہی فیل ہوگا جیسے آپ کے اپنے سگے ماں باپ ہوں گے، اور اگر جوان ہے تو آپ کو ایسے لگے کہ دادا دادی ہیں. اقدام بہت اچھا ہے اور ہم اس کے لیے آپ کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہتے ہیں. یہ بتائیے گا رحیم شاہ کہ انور مقصود صاحب کی شاعری، ان کے الفاظ کو موسیقی کے انداز میں اپنی آواز میں پیش کرنا کیسا ایکسپیرینس رہا ہے آپ کے لیے؟ وہ اتنا اچھا انہوں نے لکھا ہے، کہتے ہیں کہ نہ یہ ماں باپ کا نہ یہ اولاد کا ایک اپنا سا گھر مل گیا، ایک نیا گھر ہمیں مل گیا. اور انور صاحب نے بھی اگر یہ لکھا ہے، میں سمجھتا ہوں مجھے بھی 30 سال ہو گئے ہیں، ان کو 50 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، عرصہ ہو گیا ہے بالکل ٹیلی ویژن کو دیتے ہوئے اور لکھتے ہوئے. مجھے ان کے الفاظ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ الفاظ ان سے باقاعدہ کوئی روحانی طور پہ لکھائے گئے ہیں، اور بڑی سمپل سی میلوڈی ہے. میں اس کی ایک بولتا یہ، ایک اپنا سا گھر مل گیا، نہ یہ ماں باپ کا نہ یہ اولاد کا، ایک اپنا سا گھر مل گیا. اتنا خوبصورت آئے یہ بولنا، اتنے خوبصورت آئے، لیکن یہ ان کی سمجھ میں آئے گا جو بوڑھوں کی طرف ایک نظر دیکھے، تب یہ میلوڈی سمجھ میں آئے گی آپ کو. اللہ کرے آپ کے دیکھنے والے کو، سننے والے کو سب کو پسند ہے. اچھا رحیم بھائی، آپ کے گانے جو ہیں وہ کچھ گیپ کے ساتھ آتے ہیں، تو انتظار کرتے ہیں لوگ رحیم شاہ، پھر آپ مارکیٹ میں دیتے ہیں ایک انٹری. تو جب آپ بنا رہے ہوتے ہیں کوئی بھی گانا، صرف یہ والا نہیں کوئی بھی گانا، تو کن باتوں کا آپ خیال رکھتے ہیں، کن چیزوں کا خیال رکھتے ہیں؟ اور ہاں، ساتھ ہی کیونکہ آپ موجود ہیں تو میں آپ سے چاہوں گا کہ جو آپ کے فینز ہیں ان کو عید کے موقع پہ کوئی پیغام تو ضرور دے کے جائیں نا. میں خود بھیا 50 سال کا ہو گیا ہوں، اور 50 سال میں تھوڑا سا میچور آدمی کو ہونا چاہیے. اور پھر بھیا اللہ رسول کو بہت مانتا ہوں، اور میرا سب کچھ جان و مال سب اولاد سب کچھ ان کے اوپر قربان. سبحان اللہ. لیکن یہ عقل اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدائش کے بعد بھی دی تھی، اس سے پہلے بھی میرے پاس تھی، لیکن میرے والد نے جو مجھے سکھایا ہے، بس ایک بات تو مجھے ہمیشہ ٹوک کے کہا، بیٹا ایسا کچھ کفری الفاظ منہ سے نہ نکال دینا گانے کے اندر جس میں شرک ہو گیا. بس اب جو میں دیکھتا ہوں، اب میں زیادہ تر لازمات مستی کے گانے بھی گاتا ہوں، پشتو ہے، سندھی ہے، بلوچی ہے، اردو ہے، فارسی ہے، لیکن اب میں اس بات کا ضرور خیال رکھتا ہوں یار اس میں کوئی شرک کے الفاظ نہ ہو. لوگوں نے مجھ سے کتنی بار کہا یار آپ سفیانہ کلام نہیں گاتے ہیں، منقبت نہیں. میں نے کہا یار مجھے یہ بتائیں، اگر میں نے گا دیا اور مجھے کانوں کو اچھا لگ گیا اور مجھے پیسے اس سے آ گئے اور میں پیسے کمانے لگ گیا، تو آخرت میں اس کا مجھے کوئی اجر نہیں ملے گا، لیکن کم سے کم اس بات کو تو مجھے اجر ملے یا اللہ میں نے شرک نہیں کیا ہے. اچھا، جاننا یہ چاہتے ہیں کہ ہر دور میں موسیقی نے ایک نیا انداز اپنایا ہے. پرانے دور کے لوگوں کی اپنے انداز کی موسیقی ہوتی تھی، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ نوجوان نسل جو ہے وہ اپنے من پسند سٹائل میں گانے بناتے ہیں. آج کل ہر گانے میں تھوڑا بہت ریپ تو چل ہی رہا ہوتا ہے، مطلب یہ ایک عام ٹرینڈ ہے، ہم دیکھ رہے ہیں اس طرح کے گانے. تو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں یہ جو نئے ٹرینڈز آتے چلے جا رہے ہیں؟ جیسے میں نے ابھی ریپ کا بھی ذکر کیا، کوئی بہتری کی گنجائش لگتی ہے؟ نہیں دیکھیں، میوزک شروع سے لے کے یاد رکھنا قیامت تک میوزک ہی ہو. یہ دیکھیں ایک دور ہوتا ہے، میرا دور تھا، پہلے میں دوڑتا تھا بھیا، میں 8 کلومیٹر دوڑتا تھا. اب میں 8 کلومیٹر چلتا بھی ہوں تو میں ہانپنا شروع کر دیتا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ میں کمزور ہو رہا ہوں، میں ڈھل رہا ہوں. تو جو نیا آ رہا ہے اس کے پاس فورس ہے. اچھا میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ سبھی بہت اچھے ہیں، اور یہ بھی میں نہیں کہتا ہوں کہ سب خراب ہیں. دور کے حساب سے میوزک چل رہا ہے. ہاں ایک ہے کہ اب وہ دور نہیں رہا کہ 10 لوگ ایسے بیٹھیں اور انہوں نے کتاب کھولی اور وہ خود سے کسی چیز کو کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہو، خدا کی قدرت کو. یعنی میوزک ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو دکھائی نہیں دیتے ہیں، اس کو آپ صرف محسوس کر سکتے ہیں ہوا کی طرح. تو وہ تو میں نہیں کہوں گا کہ وہ والا میوزک ہے. اب ہم سے پہلے کے لوگ آئے تھے، کہتے تھے یار دیکھو یار کیا دور تھا پرانا ہے یار، کبھی تو تم کو یہ گانے تھے. اچھا یار وہ کتنے اچھے تھے، ہمیں آج بھی وہ اچھے لگتے ہیں. لیکن میں جب اس دور میں آتا ہوں تو وہ کہتے ہیں یار بہت اچھے تھے، لیکن اس کو ہم اپنے انداز میں کر لیں. جب وہ اپنے انداز میں کرتے ہیں تو وہ اس سے زیادہ اور اچھا لگتا ہے.
تو میوزک کبھی بوڑھا نہیں ہوا ہے. میں بوڑھا ہو جاؤں گا, ختم ہو جاؤں گا, میوزک نے نہیں ہونا ہے. تو جو لڑکے کر رہے ہیں, آپ یاد رکھیے, جو محنت کر کے کر رہے ہیں اور جو زیادہ کسی آلے کا استعمال نہیں کرتے ہیں اور قدرتی چیزوں پہ انحصار کرتے ہیں, تو وہ آپ کو پتا ہے اسٹوڈیو کے اسٹیج کا گانا الگ ہے, گیدرنگ کا گانا الگ, تو اس کے لیے مضبوط آدمی چاہیے. اوکے رحیم شاہ صاحب, بہت شکریہ. ایک تو کل آپ کا 26 تاریخ کو گانا ریلیز ہو رہا ہے, اس کے لیے بہت بیسٹ آف لک. اور آپ نے جو آخر میں جاتے جاتے بات کی ہے وہ بڑی اچھی ہے کہ بھلے سے دور کوئی بھی ہو, موسیقی موسیقی ہی رہے گی. اس لیے وہ تمام تر افراد جو اس میں تباہ آزمائی کی کوشش کر رہے ہیں وہ جتنا نیچرل سے نیچرل رکھے. اب تو اے آئی آ گیا ہے, اب اے آئی تو اللہ معاف کرے ایک گانا اس میں ڈالے اور مختلف سنگرز کی آواز میں وہ گانا آ رہا ہوتا ہے. سو ویل ٹیلنٹ از دیر. تو ٹیلنٹ پر ہم بات کر رہے تھے کہ ایک ٹیلنٹ ہمارے ساتھ بھی موجود تھے جو کہ ہر وقت کے ساتھ اپنے آپ کو نہ صرف تبدیل بھی کر رہے ہیں بلکہ نیا سانگ جو ان کا ہے, وشنگ آل دی بیسٹ, اور خاص کر کے ان کا جو کاز ہے وہ ہے. سو ہم یہی وش کرتے ہیں کہ جیسے جیسے ہمارے والدین بوڑھے ہوتے جا رہے ہیں, بچے ان کی خدمت کرتے رہیں, اور جن کی خدمت کے لیے ان کے بچے موجود نہیں ہیں, اس طرح کے گھر ان کو پناہ دیتے رہیں, ان کو شیلٹر دیتے رہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.